سے عبادت کا سر انجام ہوا، عین سے عین عبادت کا سر انجام ہوا، لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا، لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا، یہ سیاور مشکل میں ہر ایک بندے کی، ایسے یاور ہوئے مشکل میں ہر ایک بندے کی، صدقہ